हालेलुया, हालेलुया। शुक्रगुजार है खुदावंद के जो कभी देर नहीं करते और अपने वादों में सच्चे हैं। आज हम एक मौजू पे बात करेंगे। बाइबल मुकद्दस में पुराने अहदनामा में एक बहुत बड़ा करैक्टर, एक बहुत बड़ा किरदार है और वो है मर्द खुदा एलिया का। मुकद्दस में से हम ये देखेंगे, पहला सलातीन 19 बाब। और अखीब ने सब कुछ जो एलिया ने किया था और ये भी कि उसने सब नबियों को तलवार से कत्ल कर दिया, एजबल को बताया। सो एजबल ने एलिया के पास एक कासिद रवाना किया और कहला भेजा कि अगर मैं कल इस वक्त तक तेरी जान उनकी जान की तरह ना बना डालूं तो देवता मुझसे ऐसा ही बल्कि इससे ज्यादा करे। जब उसने ये देखा तो उठकर अपनी जान बचाने को भागा और बेरसबा में जो यहूदा का आया और अपने खादम को वहीं छोड़ा। आमीन। लेकिन अपनी नसीहत के लिए आज हम उसमें से एक बात सीखेंगे कि आखिर एक खतून जो है उसकी एक धमकी से इतने अजीम नबी क्यों खौफजदा हुए और क्यों वहां से भागे। अगर बिलखसूस आप खिदमत में है तो मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहूंगा कि जिन अय्याम में खुदावंद आपको कसरत से इस्तेमाल कर रहे हैं उन अय्याम में घुटनों के बल रहे। जब आप उसके जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल हो रहे हो और खुदावंद अपनी कुदरत को आपके वसीला से जाहिर कर रहे हो, बी अलर्ट। कभी रिलैक्स ना करें और कभी अपने पे निगाह ना ले जाइएगा। वही वक्त है जिसमें गिरने का बहुत बड़ा खदशा है। दिल हिल जाता है। एक ऐसा बड़ा किरदार जो चैलेंज देता है। 850 नबी कोहे किरमल के ऊपर है और वहां पर वो कहते हैं कि आज साबित हो जाएगा कि कौन सच्चा खुदा है। कोहे किरमल जो एक परस्तश का पहाड़ है और वहां पर जब हम बाइबल मुकद्दस पढ़ते हैं तो हम बखूबी जानते हैं कि किस तरह बाल के पुजारी अपने देवता को किस तरह पुकारते रहे, लहूलुहान किया, लेकिन आसमान से आग नहीं आई। और यहां पर खुदावंद ने एक बड़ी खूबसूरती से अपने बंदा एलिया पर एक बात वाज़े भी कर दी, लेकिन फिर भी वो उस तौर से ना कायम रह सके जैसे रहना चाहिए था। वो क्या बात है, सुनिएगा प्लीज। बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि जब दुआ कर रहे हैं आसमान से आग के लिए, अगरचे खुदावंद में हम इस बात को जरूर रखेंगे कि जहां जहां मौका मिलता रहे हम पूरी सीक्वेंस में, ऑर्डर्स में चीजों को देखते जाएं। लेकिन याद रखिएगा, पहली बात, ऑल्टर आके क्या किया, मज़बा की मुरम्मत की। अच्छा, वक्त नहीं, हम इस मौजू पे नहीं, इधर नहीं आएंगे, लेकिन वक्त के साथ जरूर जो बात कहना चाहते हैं सुनिएगा प्लीज। दुआ करते हैं कि खुदावंद भेज आसमान से आग कि लोग जाने कि मैं तेरा बंदा हूं और मैंने तेरे ही हुक्म से यह किया है। आग नहीं आती। बज़ाहिर कुछ इसमें वो ऐसी बात नहीं, लेकिन तो भी मैं से स्टार्ट है। खुदावंद भेज आसमान से आग, लोग क्या जाने कि मैं, एलिया को जाने कि मैं तेरा बंदा हूं। पहले एलिया फिर खुदा। लोग जाने कि मैं तेरा बंदा हूं
اور میں نے تیرے ہی حکم سے یہ کیا ہے. آگ نہیں آئی. لیکن جیسے ہی اگلا حصہ پڑھیں گے, خداوند بھیج آگ کہ دنیا جانے کے اسرائیل میں خدا ہے. اور اسی گھڑی اور اسی لمحے آ گئے. لوگ جانے کہ اسرائیل کا خدا ہی سچا خدا ہے. اب یاد رکھیے گا, اور اس کی خوشی ہمیشہ اس میں, ہمارا کوئی بھی محفل, کوئی بھی مجلس ہو, اس کی ایک ہی خوشی ہے, یاد رکھیے گا کہ گنہگار بچ جائے. آسمان سے آگ بھیج خداوند کے لوگ تجھے جانے, لوگوں کے دل تیری طرف پھرے. جو سب سے بڑی خداوند کے دل کو بات چھوتی ہے وہ کیا ہے کہ لوگوں کے دل خداوند کی طرف پھرے اور وہ خداوند کو جانے. اور اسی گھڑی اور اسی لمحے آسمان سے آگ آئی. لیکن یہاں پہ ہمارے لیے ایک بہت ضروری بات ہے کہ جب خداوند ہمیں اتنی بڑی فتح دے تو دھیان اپنے پہ نہ لے جائیں, کیونکہ ہم اکثر یہ غلطی کرتے ہیں. او بس میں اکیلا, بات میری مانند اور کوئی بھی نہیں ہے. نہیں, یاد رکھیے گا 3 بار خداوند نے پوچھا, ایلیا تو یہاں کیا کرتا ہے؟ میں اکیلا, میں اکیلا, میں اکیلا. اور اس کے کلام کو کبھی نہ بھولے. پیدائش میں ہی خداوند فرماتے ہیں کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں, اور وہ اس وقت بھی آدم اکیلا نہیں ہے. یاد رکھیے گا خداوند اس کے ساتھ ہے, لیکن خداوند اسے اس وقت ورٹیکلی نہیں, ہاریزنٹلی بھی بتانا چاہتے ہیں, اس کے سراؤنڈنگ بھی, کہ جیسا میں نے تجھے بنایا تیری مانند میں اور بنانا چاہتا ہوں. انسانوں کی بات ہو رہی ہے, اور ضروری ہے ہم ہمیشہ خداوند کے حضور میں حلیم اور فروتن رہے, کہ جیسے میں خداوند کا ہوں, خداوند نے مجھے اپنے جلال کے لیے بلایا ہے, میرے اور بھی بہت سارے بہن بھائی خداوند نے رکھے ہیں اس پرپس کے لیے, اس مقصد کے لیے. لیکن جیسے ہی اتنی بڑی فتح کا جشن منا کر نیچے آئے تو دھیان اس پہ گیا کہ میں, اور جیسے ہی میں اور پھر اکیلا, تو ایزبل کی وہ دھمکی نے وہ کام کر دکھایا کہ وہاں سے بھاگ کر, بائبل گواہ ہے, پڑھیے گا غور سے, اس سے پیچھے پوری جو جتنا ان کا سفر ہے وہ سارا خداوند کی رہنمائی میں ملتا ہے. لیکن یہاں سے آگے اگر خداوند کی رہنمائی ہوتی تو خداوند یہ نہ پوچھتے کہ تو یہاں کیا کرتا ہے, کیونکہ نہ تو اخیب کے گھر میں یہ پوچھا ہے, نہ قریت کے نالے پہ پوچھا ہے, نہ بیوہ کے گھر میں پوچھا ہے, کیونکہ وہ خداوند کے کہنے کے مطابق چل رہے ہیں. لیکن یاد رکھیے گا انسان کی بے وفائی خداوند کی وفاداری کو باطل نہیں کر سکتی. پھر بھی خداوند کا رحم ہے کہ فرشتے کو بھیج کر آسمانی خوراک کھلا کے پھر بھی اپنے رحم اور فضل کو جاری اور ساری رکھا. یاد رکھیے گا کہیں ایسا نہ ہو نجات قائم رہے گی, خدمت کسی اور کو دے دی جائے. مبارک ہے وہ جو آخر تک اسی کی بلاہٹ میں چلتے رہتے ہیں. اس لیے اکیلا نہیں, خداوند نے اس پر ثابت کر دیا. حالانکہ عبدیہ نے خود بتا دیا تھا کہ میں نے کتنے لوگوں کو چھپا رکھا ہے, خداوند کے نبیوں کو, اور کس طرح بادشاہ کے گھر میں اگرچہ میں ایک ملازم ہوں لیکن پھر بھی میں پالتا رہا ہوں. یاد رکھنا چاہیے تھا. اور پھر خداوند نے یہاں کر دیا, ایلیا تو اکیلا نہیں ہے, میں نے آج بھی 7,000 رکھے ہیں. میری بہن, میری بیٹی, میرے بھائی, اگر اس نے رحم کیا ہے اور بلاہٹ کے ساتھ بلایا ہے, دھیمے دھیرے حلیمی میں
اپنی زندگی کے دن پورے کرتے ہوئے اسی کے نام کو سر بلند کرتے چلیں، ورنہ لمحہ بھر میں کمزور ہوں گے اور چھوٹی سی بات ہمیں خوف زدہ کرے گی اور ہم کہیں بہہ کر نکل جائیں گے۔ خداوند ہم سبھی کو ایمان کی سلامتی میں قائم رکھے، آمین۔